تو ہم بات کرتے ہیں کہ اصولی طور پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو بنیادی قوانین دیے معاشیات کے یا معاملات کے, اس کے اندر اہم ترین کیا ہیں. تو احل اللہ البیع وحرم الربا, اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیع و بیو کو جائز قرار دیا, ان کی حوصلہ افزائی فرمائی اور ربا کو حرام قرار دیا. اچھا, اکثر جب چونکہ میں بہت سارے بزنس مین سے تعلق ہوتا ہے, بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو متقی ہیں, کمپلائنٹ رہنا چاہتے ہیں, ان کے نزدیک شریعہ کمپلائنس جو ہے وہ اسی آیت سے شروع ہوتی ہے اور اسی آیت پہ ختم ہو جاتی ہے کہ ہم انٹرسٹ بیسڈ بزنس نہیں کر رہے لہٰذا ہم شریعہ کمپلائنٹ ہیں. لیکن یاد رکھیے گا شریعہ کمپلائنس میں اور بھی بہت ساری چیزیں آتی ہیں جو اس کے علاوہ ہیں. دوسری بات جو ہے وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بڑی سختی سے فرماتے ہیں اور اس کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں بڑی تاکید فرمائی اور فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا لا تاکلوا اموالکم بینکم بالباطل الا ان تکون تجارۃ تراض منکم, آپس میں ایک دوسرے کا مال ناحق نہ کھاؤ ہاں مگر آپس کی رضامندی کے ساتھ تجارتی لین دین ہو تو جائز ہے. یہ بہت اہم نقطہ ہے کیونکہ بروکری میں, ایجنسی میں اور سمسرا کے اندر اکثر اس آیت کی وائلیشن ملتی ہے.